اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن تولوا قل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم سورہ توبہ کی آخری آیت ہے اور اس طرح سے ہم اس سورہ کی منتخب آیتوں کی تفسیر کے خاتمے پر پہنچ رہے ہیں اور اب جو وقت بھی ہمارے پاس باقی رہ جاتا ہے اس وقت کو اسی آیت کے لیے صرف ہونا چاہیے، اس لیے کہ بہت خاص وجوہات کی بنا پر اور بڑے ضروری وقت کے تقاضوں کے ساتھ اس آیت پر نصوص معصومین کی روشنی میں غور و فکر کی ضرورت داعی ہے، مگر سلسلہ کلام چونکہ کل کسی منزل پر رکا تھا
وہیں سے آگے بڑھیں گے تاکہ کچھ حقیقتیں آپ پر واضح ہوں اور سلسلہ کلام میں اس آیت تک پہنچنے کی کوشش کریں گے. سب سے پہلے یہ امر آج پھر بسلسلہ تقریر ما سبق قابل غور ہے کہ ایمان جس کی تعریف میرے مولا یوں فرماتے ہیں کہ صبر و یقین و عدل و جہاد کا نام ایمان. یہ نہج البلاغہ ہے. صبر و یقین و عدل و جہاد کا نام ایمان. اگر صبر نہیں ہے, استراب ہے, ایمان نہیں ہے. اگر یقین نہیں ہے, شک ہے, ایمان نہیں ہے. اگر عدل نہیں ہے, ظلم ہے, ایمان نہیں ہے. اور اگر جہاد نہیں ہے اور قدم پیچھے ہٹ رہے ہیں تو ایمان نہیں ہے. اس لیے مولا فرماتے ہیں کہ ایمان کا مدار اس کے چار عناصر پر, پہلے صبر, پھر یقین, پھر عدل, پھر جہاد. تقاضا تو یہ ہے کہ ایک ایک منزل پر تعریف مکمل ہو. صبر کے معنی یہ نہیں ہے کہ تماچا کھا کے کوئی چپ ہو جائے. صبر کے معنی یہ ہے کہ اعلائے کلمہ حق میں جو قدم آگے بڑھے, پیچھے نہ ہٹے. یعنی قیام, استقامت. الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ. جو لوگ کہیں اللہ ہمارا رب ہے اور پھر استقامت کریں, قیام طلب کریں, تو ملائکہ نازل ہوتے ہیں. صبر, صبر وہ کیفیت قلب کہ جہاں انسان کسی کو حق جانے تو پھر پلٹنا نہیں, ہٹنا نہیں, قدم کا ڈگنا نہیں, پاؤں میں لغزش نہیں. صبر. اور پھر یقین کی وہ منزل کہ جہاں دل میں مرض نہیں, جس پہ بحث ہو رہی. دل میں مرض نہیں اس لیے کہ اگر یہ مرض پرورش پا جائے اور بغیر علاج کے رہ جائے, فزادہم اللہ مرض, تو وہ مرض بڑھ جاتا ہے. اور اس طرح سے بے علاج اس کو چھوڑ دینا, شک کو ہمیشہ انسان کے لیے ایمان کے خطرے کا باعث ہوتا ہے. یقین, یقین کی صورت یہ ہے, یقین کی صورت یہ ہے کہ جیسے مسافر سفر کرے اور ہر قدم اس کو اس سفر میں اس کی حرکت منزل سے قریب کرتی جائے اور چودھویں کا چاند ایک حالت میں ہو, وہ چودھویں کا چاند یقین ہے. اور یہ مسافر
اس یقین کی روشنی میں آگے بڑھ رہا ہے جہاں آگے بڑھنا ایمان ہے. آپ لے کر مانے یقین اس طرح سے ہو جائے, اور جن کو ایسا یقین میسر ہو اگر ان سے ارتباط پیدا ہو جائے, ان کا دامن کوئی تھام لے جن کو اتنا یقین حاصل ہو جائے کہ وہاں کمی و زیادتی کا سوال نہ ہو, وہ لو کشف الغطاء کی آوازیں دے رہے ہو, تو پھر اس کے معنی ہی یہ ہو جاتے ہیں کہ اب صحیح معنی میں انسان نے اس روشنی میں علم کو حاصل کیا, معرفت کو حاصل کیا, محبت پیدا کی, اور مراتب محبت کو طے کرتے ہوئے وہ ایمان کی منزل پر پہنچا اور ایمان کے منازل طے کی. اور جب ایمان کی منزل پر پہنچا, محبت کے منازل کو طے کر, تو محبوب کے لیے اب ہر قربانی روا ہے. محبت نام ہے محبوب کے لیے ایثار کا, محبت نام ہے محبوب کے لیے ایثار کا, کہ ایثار کرے, قربانی دے, اور یہ قربانی راہ حق میں جہاد بن جائے. یہ قربانی راہ حق میں جہاد بن جائے. تو اس طرح اب آپ یاد رکھیں گے کہ یہ چار ستون ہیں, اور یہ صبر, یقین, عدل اور جہاد, یہ اگر جمع ہو جائیں تو ایمان. اب اگر کسی کے ایمان کو پہچاننا ہو تو صبر کو دیکھ لو, یقین کو دیکھ لو, اور اگر صبر و یقین تلتا نہیں ہے تو عدل کو دیکھ لو, کس قدر ظالم ہے, جہاں ظلم ہے وہاں ایمان کہاں. اور پھر اس کے بعد آخری منزل تو جہاد, جہاد مسلسل, بے انفسکم و اموالکم و بے السنتکم, یہ امیر المومنین کی آخری وصیت ہے. نفسوں سے جہاد, اموال سے جہاد, زبان سے جہاد, مسلسل جہاد جاری رہے, یعنی چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کچھ اس طرح سے جیو کہ دنیا کہے مجاہد جی رہا ہے. یعنی زندگی سبق بن جائے, زندگی سبق بن جائے, اور اس جہاد سے دنیا متاثر ہو کہ بھائی یہ بغیر آلات حرب و ضرب کے لڑ رہا ہے, اس کا وجود مجاہد کی زندگی ہے, اور یہ ایمان کی مدد. اب آگے بڑھ جائے, اگر ایمان آ جائے تو, ایمان آ جائے تو آپ کو معلوم ہے ایمان آ جائے تو وہ نور ہے. آہستہ آہستہ آگے بڑھیں, وہ نور ہے, مگر وہ آفتاب کا نور نہیں ہے کہ دن میں روشن ہو رات میں اندھیرا ہو, وہ چاند کا نور نہیں ہے کہ رات کو جگمگائے اور صبح کو مدھم پڑ جائے, وہ چراغ کا نور نہیں ہے کہ اندھیرے میں اجالا کرے. ایمان کا نور تنہائی میں بھی نور, رات میں بھی نور, غربت میں بھی نور, مسافرت میں بھی نور, اجنبیت میں بھی نور, خلوت میں بھی نور, انجمن میں بھی نور, جہاں آپ بیٹھے وہاں اپنا نور ساتھ. سورہ مشہور آیت زمر کی, یوم لا یغزی اللہ النبی, وہ دن یاد رکھو جب اللہ
اپنے نبی کو رسوا نہیں ہونے دے گا، رسوا نہیں ہونے دے گا. یوم لا یغزی اللہ النبی، اس دن کو یاد کرو جبکہ خدا اپنے نبی کو رسوا نہیں ہونے دے گا. عجیب جملہ ہے، یعنی نبی نے جو جو وعدے کیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی کے متعلق کوئی وعدہ ہو اور وہ یہ کہے کہ کیوں آج وہ وعدہ پورا نہیں ہوا. نہیں، اس نے جو وعدہ کیا ہماری طرف سے، جو وعدہ کیا ہماری طرف سے اس کو ہم پورا کریں گے. یوم لا یغزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، اور ایمان والے ساتھ ہوں گے. نورہم یسعا بین ایدیہم و بایمانہم، ان کا نور کبھی سامنے دوڑتا ہوگا، کبھی داہنے جانب دوڑتا ہوگا. قیامت میں نور، ایمان قیامت میں نور. نورہم یسعا بین ایدیہم و بایمانہم یقولون، اور وہ کہتے ہوئے ساتھ جائیں گے، نبی کے ساتھ رہیں گے اور کہیں گے ربنا اتمم لنا نورنا، پروردگار ہمارے نور کو اور اتمام پہ پہنچا اور کمال عطا کر، ہمارے نور کو اور فروغ ہو، اس کی تجلیاں اور بڑھیں. نبی نے وعدہ کیا تھا ہم رسوا نہیں ہونے دیں گے، صاحبان ایمان ساتھ ہوں گے، ساتھ ہوں گے، دور نہیں ہوں گے. وہ دور کچھ اور لوگ ہوں گے جن کو نبی دیکھ دیکھ کے ملائکہ سے کہیں گے ان کو کہاں لیے جا رہے ہو، ارے یہ تو ہمارے ساتھ تھے نا. تین مقام پر بخاری میں تذکرہ ہے، ان کو کہاں لیے جا رہے ہو، یہ تو ہمارے ساتھ تھے. بار صورت صاحبان ایمان کا نور ان کے ساتھ ہے. نور ہوں یسعا بین ایدیہم و بایمانہم یقولون ربنا اتمم لنا نورنا، وہ کہتے جائیں گے کہ اے ہمارے پروردگار ہمارے نور کو اتمام پر پہنچا. تو آپ نے دیکھا نور ایمان اندھیرے کا اجالا ہے، تنہائی کا ساتھی ہے، عالم غربت کا رفیق ہے، بے کسی میں واحد ساتھی، واحد مصاحب. ایمان کا نور، ایمان کا نور ہے. جس کو یہ نور دے دیتے، جس کو یہ نور دے دیتے وہ کسی مقام پر اپنے آپ کو تنہا نہیں سمجھتا. جس کو یہ نور دیتے ہیں، راوی نے پوچھا کوفے کی مسجد میں خطبے کے دوران میں میرے مولا سے کہ مولا عموماً ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس سے رات کو دیر تک حضوری سے مشرف ہو کر جب گھر واپس جاتا ہوں تو درندے ستاتے ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا سورہ توبہ کی آخری آیت کیوں نہیں پڑھتا، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم بالمؤمنین رؤوف الرحیم وان تولوا قل حسبی اللہ علیہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. سورہ توبہ کی آیت صاحب ایمان کے لیے محافظ بن جاتی. دیکھیے میں اپنی آیت پر آ گیا، کل سے میں نے اپنے آپ کو آج مسلسل کر لیا. میرے مولا ہی کو یہ حق پہنچتا ہے کہ آیت کو صرف کرے، آیت کو صرف کرے. آیت سے پتہ نہیں چلتا کہ درندوں سے حفاظت یہ آیت کیسے کرتی ہے. بہت عجیب گفتگو ہے، یہ درندوں سے حفاظت کیسے ہوئی؟ من الصبا، تو جہاں کہیں درندے نظر آئے
کر دو، یہ ضروری نہیں کہ کوفے کے راستے ہی میں ملے۔ لقد جاءکم رسول من انفسکم، اور علی اس آیت کو یوں سر فرماتے ہیں، راوی نے کہا مجھے درندے ستاتے ہیں، آپ نے کہا سورہ توبہ کی آخری آیت کیوں نہیں پڑھتا؟ آپ اس کو طب الائمہ میں ڈال دیجئے، اس باب میں تو ممکن ہے، یا تعویذ کے سلسلے میں لکھ لیجئے تو ممکن ہے، مگر ہم جس مسئلے میں اس آیت کو لیتے ہیں وہ یہ کہ جب باب مدینہ علم کی زبان سے نکلے کہ درندے ستاتے ہیں تو یہ آیت پڑھ، تو اس کے معنی یہ اب تنزیل بھی کچھ ہوگی، تاویل بھی کچھ ہوگی، شرم بھی کچھ ہوگا، اور پھر قیام قیامت تک کے لیے حجت بھی کچھ ہوگی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس تمہید کا تقاضا تو یہ تھا کہ بے اختیار آیت پہ گفتگو شروع کر دی جائے کہ امیر المومنین نے یہ صرف کیوں کیا، مگر اس سے پہلے کہ میرے مولا کے اس صرف پہ گفتگو کروں، ایک بات اور یاد آئی، عمالیہ صدوق، شیخ صدوق نے بڑی ذمہ داری کے ساتھ بعض روایتوں کو نقل کیا ہے، اور جب اپنے مشائق اجازہ سے اقوال کو نقل کرتے ہیں تو پہلے اپنے شیخ اجازہ کے لیے رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ میرے شیخ اجازہ رحمت اللہ علیہ نے مجھ سے یہ کہا، اور اس کے بعد اس میں اصحاب اجماع کا ذکر ہوتا ہے، جیسے مفضل ابن عمر، جیسے زرارۃ ابن عیون، جیسے محمد ابن مسلم، جیسے حسن ابن محبوب، جیسے ابن ابی نصر بزنتی، یہ آپ کے اصحاب اجماع ہیں۔ یہ روایت میں آ جائیں تو ہم کو بڑی تسلی ہوتی ہے کہ اب اس روایت کا کوئی جواب ہی نہیں ہے۔ تو اس طرح سے عمالیہ صدوق میں ایک روایت ہے حضرت امام جعفر صادق صلی اللہ علیہ وسلم، ارشاد فرمایا ہمارے دوستوں کو ایک پیغام پہنچا دو، ہمارے دوستوں کو ایک پیغام پہنچا دو، اور وہ پیغام یہ ہے کہ قرآن مجید کے چار مختلف سوروں سے چار آیتوں کو چن کر پورے قرآن سے، پورے قرآن سے 6236 آیتوں میں سے چار آیتوں کو چن کر ان کے حوالے کر دو، اور یہ کہو حیرانی میں پڑھیں، پریشانی میں پڑھیں، گھبراہٹ میں پڑھیں، مصیبت میں پڑھیں، قید میں پڑھیں، انتہائی ہراس کے عالم میں پڑھیں، مگر ان آیتوں کو نہ بھولیں۔ راوی نے کہا کیوں فرزند رسول یہ چار آیتوں کو کیوں چنا؟ کہا اس لیے چنا کہ ان ہر آیت کے بعد حکم یہ ہے، پوری آیت یہ ہے، میں تو ٹکڑے سناؤں گا آپ کو، پوری آیت یہ ہے کہ اگر تم نے یہ پڑھا تو ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اس کا بدلہ یہ دے۔ چار آیتیں قرآن میں ایسی ہیں کہ آیت ختم ہوتے ہی یہ ہے کہ جس نے یہ پڑھا اس کا صلہ یہ ہے، یہ معصوم کا صرف ہے، اور سوا معصوم کے کوئی نہ کسی کو دعا کے بتلانے کا اختیار ہے، نہ کسی کو یہ حق پہنچتا ہے کہ قرآن سے دعا کو لے، معصوم مزاج دان قرآن ہے۔
کا پہلی آیت آل عمران، سورہ آل عمران پہلی آیت، فرمایا مصیبت پڑے گھبراؤ تو بے اختیار کہو حسبنا اللہ و نعم الوکیل. اس کے بعد ہی ٹکڑا ہے کہ جس کسی کی زبان سے یہ نکلا ہم اس کے کفیل ہو گئے. بھائی میں چاہتا ہوں یہ آخری میری تقریریں ہیں، محفوظ رہیں، یاد رہیں، دماغوں پر بار تو ہے مگر بار بار یہ زحمت نہیں ہوگی. تو آل عمران کا یہ ٹکڑا یاد رکھیے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل. مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں، سورہ انبیاء کا یہ ٹکڑا یاد رکھیے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اب اس کے بعد کیا ہے؟ جیسے ہی کہا فاستجبنا له، ہم نے اس کی دعا کو قبول کیا، ونجیناہ من الغم، ہم نے اس کو غم سے نجات دی، وکذالک ننجی المومنین، ہم اسی طرح سے صاحبان ایمان کو نجات دیتے رہتے ہیں. یہ وعدے ہیں، یہ وعدے ہیں. اب دو آیتیں آپ کو یاد ہوئیں، ایک آل عمران حسبنا اللہ ونعم الوکیل، سورہ انبیاء لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور اس کے بعد سورہ مومن اور سورہ کہف. یہ دو سوروں کی دو آئے، ایک افوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، میں نے اپنے کام کو اللہ کے حوالے کر دیا، اللہ بندوں سے باخبر ہے. ارشاد فرمایا کیسی ہی مصیبت ہو ٹل جائے گی، کام کو اس کے حوالے کرو. اور چوتھی آیت ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، افوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، ما شاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. آل عمران، سورہ انبیاء، سورہ مومن، سورہ کہف، چار سور. تو آپ نے دیکھا یہ امام صادق کا صرف ہے، یہ امام صادق کا صرف ہے، اور اسی گھرانے کو یہ حق حاصل ہے. کسی اور کو حق حاصل نہیں ہے کہ قرآن کی کسی آیت کو کسی مرض کے لیے، کسی علاج کے لیے، کسی بیماری کے لیے، کسی دوا کے لیے اس طرح سے بتلا دے. حجتیں بھی چاہیے اور آیت ہی میں حجت ہو. تو اسی طرح امین المومنین فرماتے ہیں اگر درندے ستائے تو یہ آیت پڑھنا، لقد جاکم رسول من انفسکم، بتحقیق کے آیا، حق یہ ہے کہ آیا تمہارے پاس رسول تمہارے نفسوں میں سے، تمہارے نفسوں میں سے رسول آیا. کتنا وقت لگے گا یہ من انفسکم پہ غور کرنے کے لیے کہ تمہارے نفسوں میں سے آیا. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان کس بات نے تجھے مغرور کر دیا اللہ سے، ایسے نفسوں میں سے آیا، ایسے نفسوں میں سے آیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر، زمانہ کب ہے انسان خسارے میں ہے، ایسے نفسوں میں سے آیا. آخر وہ نفوس کون ہے؟ من انفسکم سے کیا مراد ہے؟ کن نفسوں میں سے آیا؟ لقد جاکم رسول من انفسکم، تمہارے نفوس میں سے رسول آیا. اسی میں ابو لہب بھی ہے، اسی میں ابو جہل بھی ہے، اسی میں عتبہ بھی ہے، شیبہ بھی ہے، ربیعہ کے دو بیٹے، اس میں ولید بھی ہے. انہی نفسوں میں سے آیا.
بتانا چاہا جا رہا ہے، کیا بتلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ تمہارے نفوس سے آیا. ہاں ہاں، اگر نفوس سے آیا تو مطلب یہ کہ نوئے انسان کو بنا کر ایک سلسلہ صعود قائم کیا. صعود سمجھ گئے؟ صعود ایکسیشن، بلندی پر جانا. انسانوں کی نو کو بنا کر سلسلہ صعود بنایا. انسان انسانیت کی منزل پر آ کے، یہ گفتگو ہو چکی دہرا رہا ہوں، انسانیت کی منزل پر آ کے تسلیم کی خو ڈالے تو مسلم، تمہارے نفسوں میں سے آیا. ایمان لائے تو مومن، تمہارے نفسوں میں سے آیا. صاحب تقویٰ ہو تو متقی، تمہارے نفسوں میں سے آیا. علم کی منزل پر آئے تو عالم، تمہارے نفسوں میں سے آیا. زہد کی طرف جائے تو زاہد، عبادت کی منزل پر آئے تو عابد، ولایت کی راہوں میں آئے تو ولی. وہی آ کر معجزہ لائے تو نبی، تمہارے ہی نفسوں میں سے آیا. یہ سلسلہ صعود کو سمجھ رہے ہیں آپ؟ یعنی مطلب یہ تم میں سے آیا، تم نہیں، تم نہیں، تمہارے نفسوں میں سے آیا. اگر وہی آئی، معجزہ آیا نبی، اور اگر احکام کو لے کر آیا، رسالتوں کو لے کر آیا رسول، شریعتوں کو منسوخ کر کے اپنی شریعت لایا اولوالعزم، اور کائنات میں ایک آیا، تم ہی میں سے آیا، بلند ہوتا ہوا آیا، نکھرتا ہوا آیا، چمکتا ہوا آیا. ابو جہل یہ نہ سمجھے کہ مکے والوں میں آیا، ابو لہب یہ نہ سمجھے میرے گھر والوں سے آیا، قریش یہ نہ سمجھے ہمارے قبیلے سے آیا. اور آج بھی انسان یہ دھوکے میں نہ رہے کہ ہم ہی میں سے تو تھا. دیکھیے اب یہ منزل آگے بڑھ گئی، ہم ہی میں سے تو تھا. یہی وہ دھوکہ ہے کہ جس کی بنا پر آج اس عمر کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس زمانے کے لیے تھا، ہم ہی میں سے تھا. ہم کو آج یہ اختیار دے گیا ہے کہ اگر جماعت اور جمعیت، کثرت و اکثریت، جمہور و جمہوریت کوئی فیصلہ کر لے تو اس فیصلے کو ہماری رحمت سمجھنا، ہماری رحمت سمجھنا. اس لیے کہ ہم جماعت کے ساتھ ہیں. اب یہ فکر دامنگیر ہوئی فقط کے سمجھ کے کہ من انفسکم، تمہارے نفسوں سے آیا. ہم ہی جیسے تو تھے، ہم ہی جیسے تو تھے. یہ ہم ہی جیسے نے سہو بھی پیدا کیا، نسیان بھی پیدا کیا، بھول بھی پیدا کیا، ازواج کے ساتھ کی زندگی کو الگ کر دیا، مسجد کی زندگی کو الگ کر دیا، صلحوں کو الگ کیا، جنگ کو الگ کیا، جوانی کو الگ کیا، ضعیفی کو الگ کیا، صحت کو الگ کیا، مرض کو الگ. لقد جاءکم رسول من انفسکم، تمہارے نفوس سے آیا. تو کبھی تم نے سوچا، کبھی تم نے سوچا کہ اگر وہ واقعی ہم میں سے ہے، بہت علمی گفتگو، ہم میں سے ہے تو ہم ہی میں سے کس منزل صعود پر آیا.
سب انسان ہیں، ہم ہی انسانوں میں سقراط بھی ہے، ہم ہی انسانوں میں افلاطون بھی ہے، ہم ہی انسانوں میں آئنسٹائن بھی ہے، ہم ہی انسانوں میں کانٹ ہیگل نیچے بھی ہیں، ہم ہی انسانوں میں نو ابراہیم موسیٰ عیسیٰ بھی ہیں، وہ بھی انسان ہیں، آنکھ نہ سامع باصرہ ذائقہ لامسا، حواس وہی، چلنا پھرنا وہی، مال حاضر رسول یاکل الطعام و یمشی فی الاسواق، کھاتا پیتا ہے بازاروں میں چلتا ہے وہی، مگر کیا اس کو اس عالم میں دیکھ کر ہم اپنے نفس پر قیاس کر کے اس کے احکام کو ہم اسی طرح استعمال کریں جیسے ہمارے باپ دادا کے احکام ہوتے ہیں، جیسے ہمارے بزرگوں کے احکام ہوتے ہیں؟ نہیں نہیں، غلطی ہو رہی ہے، غلطی ہو رہی ہے، آیت کا صرف بگڑ رہا ہے، آیت کا صرف بگڑ رہا ہے، جہاں عقل انسانی کے پیچھے درندے پڑے ہوئے ہوں ان درندوں کو ایک مرتبہ پھر یہ آیت پڑھ کے سنا دو، من انفسکم میں خوف سعود ہے، من انفسکم انسان کی منزل اعلی، من انفسکم تم میں سے آیا، کیا تم میں سے ہر ایک دنا فتد اللہ ہے؟ کیا تم میں سے ہر ایک قاب قوسین کی منزل پر ہے؟ کیا تم میں سے ہر ایک وہی دیکھتا ہے جو نبی دیکھتا ہے؟ افق وہی پر کتاب آئی، وہی کی منزلیں بتلائیں، امام احمد ابن حنبل نے وہی کے منزل پر پیغمبر کے ان الفاظ کو لکھا کہ ارا مالا تراؤن، میں وہ دیکھتا ہوں جس کو تم نہیں دیکھتے ہو، میں وہ دیکھتا ہوں جس کو تم نہیں دیکھتے ہو، وہ اسمعو مالا تسمعون، وہ سنتا ہوں جو تم نہیں سنتے ہو، امام احمد ابن حنبل نے لکھا. اور نہج البلاغہ میں میرا مولا کہتا ہے کہ جب وحی آئی اور میں نے وحی کے نور کو دیکھا، ارا نور الوحی واشم ریح النبوہ، میں نے نبوت کی خوشبو کو سونگا، میں نے وحی کے نور کو دیکھا تو مجھ سے فرمایا ترا مارا وہ تسمعو ما اسمعو، وہی دیکھتا ہے جو میں دیکھتا ہوں، وہی سنتا ہے جو میں، وہ دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے ہو، وہ سنتا ہوں جو تم نہیں سنتے ہو. اور معصوم کی زبان پہ یہ جملہ ہے کہ جب میں نے کہا کہ اللہ کے رسول میں گواہی دیتا ہوں، میں نے وحی کے نور کو دیکھا، میں نے نبوت کی خوشبو کو سونگا، تو بے اختیار فرمایا ترا مارا وہ تسمعو ما اسمعو الا انک لست بنبی، فرق اتنا ہی ہے کہ تو نبی نہیں ہے، فرق اتنا ہی ہے. اب اس فرق پہ کبھی اور گفتگو، کبھی اور گفتگو. فرق یہ ہے کہ تو نبی نہیں ہے، تو نبی نہیں ہے، فرق یہ ہے، ورنہ انفسنا میں ہے. انفسنا
تو وہی دیکھتا ہے جو میں دیکھتا ہوں, تو وہی سنتا ہے جو میں سنتا ہوں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ سارے فلسفے نے یہ لازمی قرار دیا ہے تحصیل علم کے لیے کہ سماعت اور بصارت, سماعت اور بصارت یہ دو حاسہ ایسے ہیں کہ تحصیل علم کے لیے لازم ہے, سنو دیکھو. اور دوسرے بھی حواس ہیں جن سے کام لیا جائے گا, میں ان پر کبھی گفتگو کر چکا ہوں, مگر سماعت سنو اور دیکھو. علم بڑھتا ہے, علم آتا ہے, سماعت سے علم آتا ہے, رویت سے علم آتا ہے. تو دونوں منزلوں پر محیط ہو کر کہا کہ وہی سنتے ہو جو میں سنتا ہوں, وہی دیکھتے ہو جو میں دیکھتا ہوں. دنیا وہ نہیں سنتی جو میں سنتا ہوں, دنیا وہ نہیں دیکھتی جو میں دیکھتا ہوں. لقد جاءکم رسول من انفسکم, تمہارے نفسوں میں سے آیا, تمہارے نفسوں میں سے آیا. تو پھر ہم کو کیا حق ہے یہ کہنے کا کہ ہم جیسا ہے, ہم جیسا ہے. تقریر کو ظاہر ہے کہ میں اور طولانی نہیں کروں گا. ایک بات, ایک بات, کلام مجید میں مختلف مقامات, انا بشر مثلکم, میں تمہاری طرح بشر ہوں. هو الذی بعث الامیین رسولا منهم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. امیین میں سے ایک کو بھیجا, منہم, منہم, من انفسکم رسول آیا. آپ غور کر رہے ہیں, یعنی تمہارے نفسوں میں سے رسول آیا. مگر قرآن میں اول سے لے کے آخر تک کہیں یہ نہیں ہے کہ رسول تو تم سے ہے, مگر کبھی پلٹ کے یہ نہیں کہا کہ تم رسول سے ہو. بہت عجیب منزل ہے. یعنی رسول کو یہ کہا گیا تم کہو انا بشر مثلکم, یہ نہیں کہا انتم یا انت بشر مثلی, نہیں, یہ فرق ہے, یہ فرق ہے. یہ منطقی منازل ہیں کہ جہاں اگر الٹ دیں قضیے کو تو قضیہ صحیح نہ رہے. میں تمہاری طرح بشر ہوں, تم میری طرح بشر نہیں ہو. میری طرح بشر نہیں ہو, یہ اور ہی لوگ ہوں گے کہ انت منی وانا من. آپ نے دیکھا, اب یہ بخاری سے پوچھ لیجئے باب فضائل علی, تو مجھ سے ہے میں تجھ سے, یہ کسی کو نہیں کہا. حالانکہ بہت صاف سا جملہ تھا, محبت میں کہہ دیتے, بہت صاف سا جملہ تھا, محبت میں کہہ دیتے. مگر یہ کہنے کے لیے لازم تھا کہ سلسلہ سعود میں اس کو چنے جو برابر برابر ساتھ آ رہا ہو. سعود میں اس کو چنے جو ترقی کے منازل پر ساتھ آ رہا ہو. تم ہی میں سے ہو, مکے والا ہو, ہاشم کی اولاد سے ہو, قریش کے قبیلے سے ہو, مگر سلسلہ سعود میں ساتھ آ رہا ہو. اور اتنا ساتھ آئے, اتنا ساتھ آئے, جب ایک رات وہاں سے واپس ہو تو چہرے کو دیکھ کے مسکرائے, یہ پوچھے کیوں, کہ آپ کہیں یا میں کہوں. بس میں نے زحمت دی. یہ آخری آیت ہے سورہ توبہ کی,
इसको अच्छी तरह से याद रखिए, यही वो मंजिल है। वहीं तवल्लो अगर मुंह मोड़े, यानी इस बात पे मुंह मोड़े, अजीब बात है, ये तो बहस चलेगी 3 दिनों। लकद जाकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, तुम्हारे नफ्सों में से आया, तुम पर जो गरां है उस पर भी वही गरां है। साहिबान ईमान पे रऊफ और रहीम है, अगर मुंह मोड़े कौल, तू कह दे हस्बी अल्लाह, हस्बी अल्लाह, अल्लाह मेरे लिए काफी है, जाओ। अल्लाह के रसूल मुंह मोड़ने की बात क्या है? अरे यहाँ तो बड़ा दिलासा है कि तुम में से आया। वहीं तवल्लो अगर मुंह मोड़े, कुल हज़ी अल्लाह ला इलाहा इल्लाहु अलैहि तवक्कलतु, उसी पे मैंने भरोसा किया। वह हुआ रब्बुल अर्शिल अज़ीम, सुभाना रब्बिका रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून, सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सलावात।